السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو بھی مسلمان صبح 3 بار یہ کلمات کہے تو یقیناً اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو خوش فرما دے گا۔ اگر آپ 3 بار صبح کے وقت یہ کلمات پڑھ لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن آپ کو خوش فرما دے گا۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ اگر آپ قیامت کے دن خوش ہو جاتے ہیں، اس کا مطلب کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بخش دیا اور اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو گیا۔ اس لیے ہر روز یہ دعا صبح کے وقت پڑھ لیا کریں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا، میں اللہ تعالیٰ کے رب، اسلام کے دین اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیغمبر ہونے پر راضی ہو گیا۔ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا، میں اللہ تعالیٰ کے رب، اسلام کے دین اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیغمبر ہونے پر راضی ہو گیا۔ صدق اللہ العظیم۔